سب کو یاد ہے یہ کلام نا، جو کلام بزرگوں کے کلام سے شروع ہوتی ہے نا، جو محفل کو انشاءاللہ عروج پر پہنچتی ہے. آپ نے مل کے پڑھنا ہے، پہلی دفعہ میں پڑھوں گا، دوسری دفعہ آپ نے پڑھنا ہے، دیکھتے ہیں کس کس کو یاد ہے. پڑھیے، شاعر نے لکھا کہ سبحان اللہ ما اجمل تھا، سبحان اللہ ما اجمل تھا، سبحان اللہ